बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। खबरें काफ़ी हैं आपके साथ शामिल करने के लिए, लेकिन ये जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इस स्टोरी के अलावा दिल ही नहीं किया किसी और खबर से शुरू करने का। लीबिया के हाजी वाली कहानी आपने सुन ली होगी और आपने उसकी तफसीलात भी आप तक पहुंच चुकी होंगी, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि मैं एक बार फिर से आपको बताऊं कि आमिर कजाफी, लीबिया के आमिर कजाफी के साथ क्या हुआ। यानी कि जब मोहर लग जाती है तो फिर क्या होता है। लीबिया के आमिर कजाफी ने, नाज़रीन आपको ये अंदाज़ा है कि हज के लिए जाना था, वो एयरपोर्ट पर पहुंचे, उनके नाम की वजह से उनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं हुई। मीनवाइल उनको बिठा दिया गया, जहाज उड़ गया, जहाज उड़ा, वहां पर उसको टेक्निकल खराबी का सामना करना पड़ा, जहाज वापस आया। मीनवाइल आमिर कजाफी की सिक्योरिटी क्लियरेंस हो चुकी थी। आमिर कजाफी के बारे में जब कंट्रोल टावर ने कहा जहाज को कि भाई, पायलट को, कि भाई वो एक मुसाफिर आपका रह गया, उसने हज पे जाना है, आप उसको ले जाइए, लेकिन जहाज के अंदर बिठाने से पायलट ने इनकार कर दिया, दरवाजे खोलने से इनकार कर दिया। और फिर नाज़रीन इकराम जो कुछ हुआ वो हमेशा याद रखा जाएगा, वो हमेशा याद रखा जाएगा। ये जहाज फिर से उड़ा, फिर से टेक्निकल प्रॉब्लम हुई, फिर वापस आया और फिर पायलट ने कहा कि ये जहाज अब आमिर के बगैर नहीं जाएगा। तो दरवाजे नाज़रीन इकराम जहाज के खोले गए, आमिर बैठा। अब यकीन नहीं, मैं कल से एक नहीं, हो सकता है आपने भी ये स्टोरी सुनी हो पहले, मैंने एक नहीं, दो नहीं, कई बार ये स्टोरी पढ़ी है और कई बार मतलब ऐसे ऐसे महसूस हुआ कि यार जब मोहर लग जाती है ना, जब मोहर लग जाती है तो फिर कोई रोक नहीं सकता है। जब ऊपर से फैसले हो जाते हैं तो फिर कोई रोक नहीं सकता है। फिर ये छोटी मोटी प्रॉब्लम्स जो है ना, वो इंसान के रास्ते की रुकावट नहीं बन सकती हैं। तो आमिर कजाफी की जो स्टोरी है वो बहुत सारे पैगाम भी देती है। वो ये भी पैगाम देती है कि थोड़ा हौसला रखें, अल्लाह की ज़ात पे कामिल यकीन हो, कामिल यकीन तो कुछ भी मुमकिन हो सकता है। सो आमिर कजाफी की स्टोरी पढ़ के कम से कम मुझे तो बड़ी मुझे बहुत ही खुशी हुई है और यकीन मज़ीद मजबूत हो गया है कि इरादे मजबूत हो तो कुछ भी हो सकता है। यही सारी चीज़ नाज़रीन पाकिस्तान के ऊपर भी, हमारे ऊपर भी अप्लाई होती है। इरादे कितने मजबूत हैं, दैट्स रियली व्हाट मैटर्स, इरादा कितना मजबूत है। चलिए आज नाज़रीन इकराम, चूंकि 28 तारीख है, दिन बड़ा अहम है, 28 मई है, आज यौम तकबीर है, तो यहाँ से शुरू करते हैं और फिर मैं सारी खबरें और जो जनरल आसिम मुनीर साहब सोच रहे हैं, जो फील्ड मार्शल साहब सोच रहे हैं, वो अपना इरादा कैसे बदल रहे हैं, कहने को कुछ और है, होने को कुछ और है, ये क्या कहानी है, ये इसको ज़रा हम देखते हैं। आज सबसे पहले तो नाजरीन 28 मई है, यौम तकबीर है। आज जौहरी ताकत हम बने थे और इसी जौहरी ताकत की वजह से आज खत्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार है। और जो रिसेंटली हुआ इसी मई के अंदर, हमने जिस तरह से दुश्मन के दांत खट्टे किए, जिस तरह से उनके जहाज़ गिराए, और पाकिस्तान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, महफूज रहा और महफूज रहेगा इंशाल्लाह, वो उस जौहरी ताकत की वजह से है। तो आज सबसे पहले तो अब्दुल कदीर खान को सलाम, जो भी कहिए, भुट्टो ने इस मामले को शुरू किया तो उनको सलाम। लेकिन एक कहानी है, आज जब नाजरीन मैं ये देख रहा था कि गवर्नमेंट ने जो इश्तिहारात जारी किए 28 मई को यौम तकबीर को सलाम करने के लिए या खराज तहसीन पेश करने के लिए, उसमें नवाज शरीफ की तस्वीर है, उसमें जियाउल हक की तस्वीर भी है, उसमें कई जगहों पर भुट्टो की तस्वीर भी है, उसमें मौजूदा आर्मी चीफ की भी तस्वीर है, मौजूदा तमाम चीफ्स की तस्वीरें भी उसमें हैं। एक तस्वीर मिसिंग है और वो है मोहसिन पाकिस्तान अब्दुल कदीर खान की, कि जिसने इस मिशन को कंप्लीट किया, कि जिसने ये जौहरी ताकत हमें बनाया। यानी मैं हैरान हूं नाजरीन, मुझे याद पड़ता है कि डॉक्टर अब्दुल कलाम जो है ना, भारत के, जिन्होंने भारत को जौहरी ताकत बनाया, जिस दिन वो वफात पाए, मोदी, आपको पता है उसका क्या जज्बात है मुसलमानों के बारे में, लेकिन मोदी पहुंचा और उसने यूं हाथ बांधे और यूं हाथ बांध कर यूं नीचे झुका और उसने अब्दुल कलाम को सलाम पेश किया, अब्दुल कलाम को सल्यूट पेश किया कि भाई आपने भारत को एक जौहरी ताकत बना दी। और हमने अपने मोहसिन के साथ क्या किया। बल्कि मैं आपको बताऊं, मैंने अब्दुल कदीर खान साहब की वो किताब पढ़ी है, जितना मुझे तौफीक हुई पढ़ने की, लेकिन उसका जो पहला सफ़ा है ना, पहला, उसके ऊपर पता क्या शेर लिखा है, अब्दुल कदीर खान की मैं बात कर रहा हूँ, उसके पहले सफ़े के ऊपर शेर लिखा है कि गुजर तो गई है तेरी हयात कदीर, सितम ज़रीफ कूफियों में गुजरी। ठीक है, अगर मैं उसको थोड़ा आगे पीछे नहीं कर रहा, आप मफहूम के ऊपर तवज्जो दीजिए कि मफहूम यह है, अब्दुल कदीर खान साहब ये समझते हैं कि मैंने जो है वो जिंदगी तो गुजार दिया, लेकिन कूफियों में गुजारी है। कूफी कौन है? कूफी वादा खिलाफों के लिए इस्तारातन इस्तेमाल होता है, कूफी धोखा देने वालों के लिए इस्तारातन इस्तेमाल होता है, कूफी वो जानिसार जो पीड़ में छुरा खोंपते हैं उनके लिए इस्तेमाल हुआ है।
تو پاکستانیوں کے لیے وہ شخص جس نے ہمیں جوہری طاقت بنایا کوفیوں کا لفظ استعمال کیا، اور یقین کیجئے ہم کوفی ہیں۔ میں تو مانتا ہوں کہ بھائی بحیثیت پاکستانی بہت سارے ہم میں سے دیکھیے نا، جو احسان کرتا ہے ہم اس کے پیٹ میں چھرا گھومتا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ ہم نے عبدالقدیر خان کے ساتھ کیا کیا، آج عمران خان کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اس نے پاکستان پہ احسان کیا، پاکستان کو ایک شہرت دلائی، پاکستان کے نام بلند کیا، نوجوانوں کی عزت کرائی، ہرے پاسپورٹ کی عزت ہوئی۔ تو آج عمران خان کہاں پر ہے؟ وہ جیل کی کال کوٹری میں پڑا، اور کیا کہا جا رہا ہے اس کے بارے میں؟ کیا کہا جا رہا ہے ذرا یہ سنیے، جو امپورٹنٹ چیز ہے، جو امپورٹنٹ بات بتانے والی ہے کہ عمران خان کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے۔ عمران خان کو کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ میں ان آفیشیل اسپوکس پرسن جناب منیف فاروق صاحب کی وہ کہانیاں کچھ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب بہت طاقتور لوگ عمران خان کے بارے میں انگریزی کا ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، ہی از ڈن، یعنی کہ اب ان کا کام ہو گیا ہے۔ منیف فاروق صاحب نے یہ آن ایئر کہا کہ بھائی وہ بہت طاقتور لوگ اس کے بارے میں، عمران خان کے بارے میں لفظ استعمال کرتے ہیں، ہی از ڈن۔ ناظرین، آپ ایک اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتائیے، میں تھوڑا سا مجھے بتائیے، کیا واقعی عمران خان از ڈن؟ عمران خان از ناٹ ڈن۔ آج 80% نوجوان، 80% لوگ اس کے فالوور ہیں۔ ہی از ناٹ ڈن۔ آپ نے اپنی آنکھیں موندی ہوئی ہیں۔ عمران خان از ناٹ ڈن سر، عمران خان از ناٹ ڈن۔ عمران خان جیل کی کال کوٹری میں پڑا ہے، کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہے۔ عمران خان کو لوگ بھول کے آگے نہیں چلے گئے ہیں۔ عمران خان آج ڈیل نہیں کر رہا تو اسے پتا ہے میرے پیچھے کروڑوں لوگ کھڑے ہیں۔ عمران خان نے پیغام دیا ہے، آج بھی اس کا پیغام چلا ہے کہ بھائی میں پوری زندگی جیل میں گزارنے کے لیے تیار ہوں، میں پوری زندگی کال کوٹری میں پڑے رہنے کے لیے تیار ہوں، تو میں تو اپنے سوچ کو تبدیل نہیں کروں گا۔ اسی طرح سے منیف فاروق صاحب نے یہ بھی کہا، سنیے ذرا، وہ میں منیف فاروق صاحب جو کہ ان آفیشیل اسپوکس پرسن ہے نا، تو میں ذرا وہ بتا رہا ہوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ذہن سوچیے کہ وہ کہاں پر ہے۔ وہ کہتے ہیں جی معیشت بہتر ہو رہی ہے، سیاسی استحکام آ گیا ہے، ملک آگے چلا گیا، آپریشن بنیاد المرصوص میں یکجہتی آئی، فیلڈ مارشل کا وقار اور درجہ آسمان سے باتیں کر رہا ہے۔ یہ سب کچھ عمران خان کے بغیر ہو گیا۔ عمران خان کے پاس کیا ہے جو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے؟ فزیکلی ان کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے۔ منیف فاروق بالکل، اگر تو کوئی ایکسٹینشنز چاہیے، اگر کوئی ایسا کام ہے تو وہ تو عمران خان کے پاس دینے کے لیے نہیں ہے۔ لیکن عمران خان، اگر آپ نے آئین قانون کے مطابق چلنا ہے، آئین کے مطابق کہ جس کی قسم کھائی ہے، جس کا حلف اٹھایا ہم نے، اگر ہم نے حلف کے تحت چلنا ہے تو عمران خان کے پاس ہی سب کچھ ہے۔ عمران خان کے پاس 180 سیٹیں ہیں۔ عمران خان 2/3 اکثریت کے ووٹ رکھنے والا ہے۔ یا تو پھر آپ آئین کی کتاب پھاڑ دیجئے، یا آپ اس کو ٹٹھے کنویں میں ڈال دیجئے، نالے میں بہا دیجئے، تو کہیں عمران خان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے دینے کے لیے۔ آپ پھر کہیں تانا شاہی بنا دیں، ڈکٹیٹرشپ بنا دیں، ملک کے اندر اناؤنس کر دیا جائے، لیکن ایسا جو ہے وہ اچھا، اب ہاتھی کے دانت کھانے کا اور ہے، دکھانے کے اور ہیں۔ منیف فاروق صاحب کی گفتگو آپ نے سن لیا، میں ذرا آپ کو دوسرے طریقے سے دوسری چیزیں بتاتا ہوں۔ صرف معاملہ یہاں پر نہیں ہے ناظرین کرام، جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ساتھ ہی ساتھ کچھ اور بھی کر رہی ہے، بلکہ کچھ اور چیزیں بھی ہو رہی ہیں، اور خاص طور پر بتایا جا رہا ہے کہ جو فیلڈ مارشل، چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا مطلب وہ کہتے ہیں جی ٹاپ سے ہی ہوتا ہے، تو جو فیلڈ مارشل ہیں وہ بھی جو ہے وہ کچھ آخری لمحے اپنی سوچ تبدیل کریں۔ اس کے لیے ناظرین کرام انصار عباسی صاحب کی خبر، انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب مان گئے ہیں امریکہ سے آئے ہوئے ڈاکٹرز اور صنعت کاروں سے بات کرنے کے لیے۔ بھائی عمران خان نے کس کو منع کیا؟ وہ کہتے، اور پھر انہیں سے تھوڑا سا فریم کیا ہے، اپنی دال نہ گلتی ہوئی دیکھ کر عمران خان مانے ہیں۔ اچھا، عمران خان تو پہلے سے ہی مانے ہوئے تھے۔ عمران خان نے کب انکار کیا تھا ان سے ملنے کے لیے؟ عمران خان تو شروع سے مانے ہوئے۔ عمران خان تو کہتے ہیں بات چیت ہونی چاہیے، عمران خان تو کہتے ہیں گفتگو ہونی چاہیے، عمران خان تو کہتے ہیں کہ ہمیں آئیں میرے ساتھ بیٹھ کر بات کریں، اور وہ تو عمران خان کی رہائی کے لیے بات کر رہے ہیں، تو پھر عمران خان کیسے مان گئے؟ اس کا مطلب ہے اسٹیبلشمنٹ کی سوچ میں بھی تبدیلی ہے۔ ٹھیک ہے، ویسے تو مظہر برلاس صاحب کی آج میں کالم پڑھ رہا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے، وہ ویڈیو بھی ان کی دیکھ رہا تھا، وہ بتا رہے تھے کہ جناب میں اپنی بات پہ قائم ہوں کہ عمران خان عید سے پہلے باہر ہوں گے۔ بہرحال یہ بات میرا دل تو نہیں مانتا ہے، نہ میرے پاس کوئی ایسی خبر ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ یہ جو کہتے ہیں اگر عمران خان از ڈن تو پھر عمران خان سے بات چیت کیوں کروائی جاتی ہے؟ اف ہی از ڈن، اگر اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو کیوں پھر پیغمبر بھیجے جاتے ہیں؟ کیوں پھر ان سے بات چیت کرنے کے لیے لوگ بھیجے جاتے ہیں؟ کیوں پھر کہا جاتا ہے کہ آئیے آپ بات کیجئے؟ تو میرے خیال سے سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے منیف فاروق صاحب جیسوں کے ذریعے جو دل لوگ کہتے رہے، میٹر یہی کرتا ہے جو حقیقت ہے، اور حقیقت اس ملک کی عمران خان ہے، کیونکہ اس کے ساتھ کروڑوں لوگ کھڑے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔